الحمد لله الذي خلق فصوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى. الحمد لله الذي يصغر في الأرحام كيف يشاء، ويتصرف في خلقه كما يشاء، يهدي من يشاء ويضل من يشاء، ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه، وهو كما أثنى على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر، وربك فكبر، وثيابك فطهر، والرجز فاهجر، ولا تمنن تستكثر، ولربك فاصبر. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب، أو كما قال. میرے عزیز و بھائی اور دوستو، آپ نوجوان ہیں، ہم ڈھل چکے ہیں، بوڑھا ہو یا جوان، کامیابی کا نشہ ہر ایک پہ سوار ہوتا ہے. اپنی محنتوں سے ہر انسان کامیابی چاہتا ہے. انسان کامیابی کسے سمجھتا ہے؟ سوری کا خلاصہ بتاؤں جو پوری دنیا میں کالے گورے پڑھے لکھے ان پڑھ، تین چیزیں: عزت، دولت، شہرت. یہ تین چیزیں جس کو مل جائیں وہ کہتا ہے میں کامیاب ہوں. 2001 میں سعید انور نے میرے ساتھ 3 دن لگائے. میں نے پوچھا کیا فائدہ ہوا، اس نے اپنی بات بتائی. پھر اس نے اس میں ایک جو مجھے بات یاد آئی اس مضمون سے متعلق، کہ میں بھی پاکستان کے ایک عام نوجوان کی طرح عزت، دولت، شہرت کو اپنی زندگی کا مقصد سمجھتا تھا. آپ جو لوگ پڑھ رہے ہیں، اگر کل اعلان ہو جائے کہ جو جس ادارے میں پڑھتا ہے اس کی ڈگری ویلڈ نہیں ہے، کوئی نوکری نہیں ملے گی، پڑھو گے؟ کل سارے تھوڑے بستر موڑ رہے تھے ہم نے، گھرو گھر ہی، چلو بھائی گھرو گھر ہی ہیں، ڈگری تو پیسہ ہی نہیں تو کیا تو سرچ مارنی، ٹھیک ہے نا؟ کہنے گئے ایک عام پاکستانی نوجوان کی طرح میری سوچ بھی تھی عزت، دولت، شہرت. میرا نصیب کوئی ایسا تیز نکلا کہ صرف 22 سال کی عمر میں، جب ابھی لڑکے فیوچر سوچ رہے ہوتے ہیں، مجھے عزت، دولت، شہرت سب کچھ مل گیا. میں پوری دنیا کی سکرین پہ نظر آنے لگا. لیکن انسانی فطرت یہ ہے کہ مقصد کو پا لینے کے بعد مطمئن ہو جاتا ہے. بھوکے کو روٹی مل جائے تو ایک وقت تو اطمینان آ جاتا ہے نا. پیاسے کی اس وقت سب سے بڑی منزل پانی ہوتا ہے، اسے پانی ملتے ہی ایک ٹھنڈک محسوس ہوتی. کہنے گا عزت، دولت، شہرت تینوں چیزیں ملنے کے بعد پھر اندر میں اداسی، پھر اندر میں ویرانی. تو یہ سوال خود میرے اندر اٹھا، اگر زندگی کا مقصد یہی ہے تو پھر میں پریشان کیوں ہوں؟ میں تو اپنی منزل پا چکا ہوں، پھر یہ اداسی کیوں ہے؟ 100 بار چمن مہکا، 100 بار بہار آئی، دنیا کی وہی رونق، دل کی وہی تنہائی. تو اب کیوں دل تنہا ہے؟ تو پھر اس کہنے لگا مجھے خیال ہے کہ میں نے مقصد کے انتخاب میں خطا کھائی ہے. کہ یہی سوچ چلتے چلتے مجھے تبلیغ میں لے کر آ گئی.
تو میں آپ کو آپ کا آپ کے اندر کی بات اور پوری دنیا کے پیچھے دوڑنے والے انسان میرے سمیت ہم سب اپنے لاشعور میں عزت دولت شہرت اس کے پالینے کو کامیابی سمجھتے ہیں. یہ نہ ملے تو ناکامی سمجھتے ہیں. اب ہمارا علم ہے تھوڑا, اللہ نے کامیابی کو کس معنی میں بیان کیا ہے. یہ مضمون اتنا اہم ہے کہ اس میں فیل ہونا بڑی ہلاکت, اس میں پاس ہونا بڑی کامیابی ہے, اور یہ تھوڑے علم کے ساتھ یہ سوال حل نہیں ہوتا, اور اس میں سب سے زیادہ انسانوں کو شک پڑنے والا تھا. تو اللہ نے اس مضمون کو بیان کرنے کے لیے جو طاقتور اسلوب قرآن میں اختیار کیا ہے الف لام سے والناس تک, ایسی طاقت کے ساتھ ایک مضمون بھی بیان نہیں ہوا. توحید بیان ہوئی ہے بڑی بڑی, رسالت بیان کی گئی ہے, جنت بیان ہے, جہنم کا بیان ہے, شرک کا بیان ہے, کفریات ہیں, اعمال ہیں, لیکن ہر مضمون کے اندر طاقت ہے, تاکید ہے. لیکن یہ مضمون کہ طارق جمیل نے کامیاب کس مفہوم میں ہونا ہے اور ناکام کس مفہوم میں ہونا ہے, اور وہ اصل کیا ہے, اور میں نے کیا بنایا ہے, تو کون کامیاب ہے کون ناکام ہے, اس پر اللہ نے قسمیں اٹھائیں. قسم اٹھائی جاتی ہے شک کو دور کرنے کے لیے, جہاں شک ہوتا ہے وہاں قسم ہوتا. کہتا بھائی قسم دو, بھائی قسم دو, بھائی اس سے قسم لو. ایک اور بات چلتی ہے, بھائی ہمیں اس کا اعتبار نہیں, فلاں آدمی اس کی جگہ ہمیں قسم دے. یہ ہوتا ہے نا بھائی, یہ کہاں ہوتا ہے, جہاں شک ہو. اللہ کی بات میں کوئی شک ہو سکتا ہے؟ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ. پھر اللہ کیوں قسم اٹھاتا ہے؟ ہمارے شک کو دور کرنے کے لیے. اور قسم کے بغیر اللہ کہتا ہے من اصدق من اللہ قیلا, مجھ سے بڑا سچا کوئی نہیں. اور لا ریب فی سے قرآن شروع کرتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں. پھر اس کے بعد اگر وہ ایک بھی قسم اٹھائے تو بات ہمالیہ پہاڑ سے بھی زیادہ وزنی ہو جاتی ہے, اور اگر وہاں ایک کی بجائے اللہ سات قسمیں اکٹھی اٹھا دے تو وہاں کیا قیامت قائم ہوگی, کیا دماغوں کی دنیا میں ہلچل, اور کتنے اندر کی سطح پر کتنے طوفان اٹھنے چاہیے کہ جب خالق کائنات سات قسمیں اٹھانا شروع کر دیں. میں جو تمہارے سامنے کہنا شروع کر دوں اللہ کی قسم, رب کی قسم, رحمان کی قسم, رحیم کی قسم, تم خود پریشان ہو جاؤ گے مولوی صاحب کی ہو گے, خیر تین قسمیں چاہی جاندے ہو. تو اپنے اللہ کی سنو, اللہ تمہیں کامیابی کا کیا مفہوم سنا رہا ہے. وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا وَالْقَمَرِ إِذَا تَلَاهَا وَالنَّهَارِ إِذَا جَلَّاهَا وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَاهَا وَالسَّمَاءِ وَمَا بَنَاهَا وَالْأَرْضِ وَمَا طَحَاهَا وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. یہاں ایک مضمون پورا ہو گیا. كذبت ثمود بطغواها اذ انبعث اشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. اس کو کہتے ہیں سورة والشمس. اس کے پڑھنے میں لگائیں کوئی آدھا منٹ پونا منٹ. جو شخص یہ سورت میں نے پوری اس لیے پڑھ دی کہ یہ فضیلت مجھے مل جائے, تمہیں جب یاد آئے تم بھی پڑھ لینا. جو آدمی جو شخص یہ سورت ایک دفعہ پڑھ لے تو پوری زمین میں جتنے خزانے ہیں ان سب کے صدقہ کرنے کا اسے اجر ملتا ہے. آج تک کوئی اتنا صدقہ کر سکے؟ اور ابھی تک تو ہم نے صرف 6 کلومیٹر زمین کے اندر سے خزانے نکالے, وہ بھی سارے نہیں, جہاں کہیں ہم نے کنویں کھودے, کانیں کھودی, وہاں سے ہم نے نکالا ہے, اور ابھی ساری زمین پڑی ہے, اور 50 کلومیٹر تک خزانے ہی خزانے ہیں. 50 کلومیٹر کے بعد آگ شروع ہوتی ہے. یہ 50 کلومیٹر کی جو چاروں طرف اللہ نے یہ جو چاروں طرف ایک چھلکا بنایا ہے, اس میں خزانے ہی خزانے ہیں. تو اس میں جتنے خزانے بھرے ہوئے ہیں, اس سورت کو ایک دفعہ پڑھنے والا اتنا اس سب کے صدقہ کرنے کا اجر پاتا ہے. اور یہ سورت پورے قرآن پاک کا خلاصہ بنتی ہے, اور اس میں ایک مضمون پہ اللہ نے قسمیں اٹھائیں. میرے بندو, مجھے سورج اور اس کی روشنی کی قسم, مجھے چاند پیچھے آنے والے کی قسم, مجھے دن روشن کرنے والے کی قسم, مجھے رات اور اس کے چھا جانے کی قسم,
مجھے زمین اور اس کے آسمان اور اس کے بنانے والے کی قسم، مجھے زمین اور اس کے بچھانے والے کی قسم، مجھے تمہاری جان اور اس کے بنانے والے کی قسم، سات قسمیں گنو، وشمس وضحاها، یا اللہ کیا تیرا عجب انداز ہے یہاں، والقمر اذا تلاها، والنہار اذا جلاها، واللیل اذا یا